अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हस्बे हाल लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। जुनैद यार, आज शो शुरू करने से पहले मैं तुम्हारे साथ भी और नाजरीन के साथ भी कुछ यादें शेयर करना चाहता हूँ। ये वही दिन है, वही महीना है जिसमें हम पिछले साल हमारे बहुत से साथी हमें छोड़ के इस दुनिया से चले गए, जिसमें लियाकत सोल्जर साहब थे, ख़याम सरहदी साहब थे, बब्बू बराल साहब थे, मस्ताना साहब थे और मोइन साहब की तो आज बरसी भी है। चैनल्स के ऊपर धड़ाधड़ लोग उनको याद कर रहे हैं और वाकई वो याद रहने वाले फनकार थे और इंसान इतने प्यारे खूबसूरत थे कि यार क्या बात है। तुम यकीन करो, ये जो एक साल गुजरा है ना इन लोगों को हमसे बिछड़े हुए, इस एक साल में कई जगहों पे, कई गुफ्तगुओं में, कई मौके ऐसे आए हैं कि मुझे ये लोग बड़े याद आए। मतलब मोइन अख्तर साहब जैसा शगुफ्ता मज़ा पेश करने वाला बंदा और हर लफ्ज़ तोल के बोलने वाला, हर लफ्ज़, हर फिक्रा नहीं, हर लफ्ज़ तोल तोल के बोलते थे। ऐसे अल्लाह फनकार थे कि कई ड्रामे देख के याद आया कि यार ये किरदार अगर मोइन साहब होते तो वो करते तो हो ये अमर हो जाता किरदार। बेशुमार ऐसे ड्रामे देखे हैं, बेशुमार ऐसी मीटिंगों में गुफ्तगू होते हुए ये सोचा है कि यार मोइन अख्तर साहब कितनी प्यारी गुफ्तगू करते थे। और मोइन साहब की शख्सियत का खासा ये था कि बहुत बोलते थे, लगातार बोला करते थे, लेकिन एक लफ्ज़ भी बगैर नापे तोले नहीं बोलते थे। बिल्कुल ऐसे ही है। और हमारे यहाँ तो मिज़ाह निगारी का ये अलमिया रहा है ना, एक बहुत बड़ा यानी तबका है मिज़ाह निगारों का, मिज़ाहिया अदाकारों का, स्टेज एक्टर्स का, कि वो मिज़ाह निगारी को फकड़पन के यानी हम पल्ला कर देते हैं। लेकिन उनकी खूबसूरती यही होती थी कि किसी एक लफ्ज़ पे भी आप एतराज़ नहीं कर सकते थे कि ये लफ्ज़ उन्होंने गलत बोल दिया। होए होए होए। और इतनी इतनी खूबसूरत बात, ऐसी ऐसी खूबसूरत अंदाज में तनकीद और बहुत बड़े बड़े जुमले, बड़े वजनी जुमले और बड़े ख़तरनाक जुमले बोल जाते थे, मगर लफ्ज़ ऐसे होते थे, अदायगी ऐसी होती थी कि आप उसको डाइजेस्ट आराम से कर सकते हैं और उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। ये नहीं कि कोई ऐसा खतरनाक जुमला बोला है जिससे कोई गिरफ्तारियां हो गई हैं या कोई ऐसा हलालाई हो गई है कोई, या दूसरी तरफ से कोई तनकीद शुरू हो गई है। बड़ी जबरदस्त किस्म के काटदार जुमले बोला करते थे। ओह, ज़ियाउल हक के दौर में उसके बाद भी उनके जुमलों की और लफ्जों की जो काट थी वो तो लाजवाब थी। अच्छा, तुम यकीन करो कि अब टॉक शोज में सियासत पे गुफ्तगू हो रही होती है या अखबारात में या चैनल्स पे जब सियासतदानों के बयानात दागे जा रहे होते हैं, बखुदा मुझे उस वक्त भी मोइन अख्तर याद आते हैं कि यार कहाँ गए वो लोग। क्या इन लोगों ने इन फनकारों से कुछ सीखा नहीं है? फनकार बहुत कुछ सिखाता है। फनकार जो होता है वो कल्चर का नुमाइंदा होता है, सकाफत का नुमाइंदा होता है, बल्कि मैं कहता हूँ कि टीचर होता है। वो सिखा रहा होता है आपको कि किस तरह बोलना है, किस तरह आपने शुस्ता मजाक करना है, किस तरह आपने अपने किसी इशू को हाईलाइट करना है। मगर बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ समेत ये सियासतदानों के किसी ने इन लोगों से सीखा नहीं। किसी ने ये ध्यान नहीं दिया कि यार ये जो हम बोल रहे हैं या ये जो बंदा जिस तरह बोल रहा है, हम भी इस तरह का कोई ऐसा जुमला बना के कोई बात करें कि वो पकड़ा ना जाए, कोई उसका ऐसी बात करें कि उसका मदावा हो सके, उसकी तलाफी भी हो सके। ये ना हो कि तलाफी नामुमकिन हो जाए। वो क्या कहते हैं कि वो अपना एक गाना है बड़ा मशहूर, आदमी जो कहता है आदमी जो सुनता है, जिंदगी भर वो सदाएं पीछा करती है। अब देखो ना, सियासतदानों में कई लोग ऐसे हुए हैं कि जिन्होंने बड़ा खतरनाक जुमला ऐसा कह दिया कि सारी जिंदगी उस जुमले ने उनकी जान ही नहीं छोड़ी, बल्कि उस एक जुमले की वजह से वो बेचारे शर्मिंदा ही फिरते रहे। उनकी जिंदगी में भी, उनकी सियासत में, फिर उनकी जिंदगी में और फिर उनकी जिंदगी के बाद भी। हमारे यानी तुम पाकिस्तान की तारीख उठा के देख लो, कमो बेश तमाम सियासतदान ऐसे हैं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में या किसी जलसा आम में किसी जगह गुफ्तगू करते हुए ऐसी कोई ना कोई एक बात कह दी है जो उम्र भर वो जुमला उनका पीछा करता रहा है, वो बयान उनके ताक़ुब में रहा है और बाकायदा उनके लिए एम्बेरसमेंट का बायस रहा। या ये जोशे खिताबत का ही मामला था ना कि जब भुट्टो साहब ने कह दिया था, अयूब को अपना डैडी कह दिया था, और ये एक ऐसी स्टेटमेंट थी जो मरते दम तक उनके लिए बायस नदामत थी। उसके बाद भी उन्होंने एक बार एक जलसा आम में ये कह दिया था कि हाँ मैं थोड़ी सी शराब ही पीता हूँ, गरीबों का खून तो नहीं पीता। और फिर उन्होंने कहा था कि मेरी कुर्सी बहुत मजबूत है।
یعنی یہ وہ بیانات ہیں جو آخر تک ان کا پیچھا کرتے رہے تھے. اس طرح اور بھی بھٹو صاحب نے ایسے کئی جملے کہے تھے جو بعد میں وہ ریٹریٹ کرنا چاہتے تھے لیکن وہ ریٹریٹ کر نہیں سکتے تھے, اس لیے کہ زبان سے نکلا ہوا جملہ اور کمان سے نکلا ہوا تیر کبھی نہیں واپس آتا. اس کے بعد ضیاء الحق صاحب تشریف لائے تھے, انہوں نے بھی کہا تھا یہ آئین کیا ہے, کاغذ کا ایک ٹکڑا, اور پھر سیاستدانوں کے بارے میں کہا تھا کہ ان کی طرف میں ایک ہڈی پھینکوں گا تمام سیاستدان دو ملاتے ہوئے میری طرف آ جائیں گے. پھر مشرف صاحب کا وہ جملہ 12 مئی کو کراچی میں قتل عام ہوا ہے اور وہ یہاں پر بازو لہرا کر کہہ رہے تھے کہ یہ ہوتا ہے عوامی طاقت کا اور قوت کا مظاہرہ. اور پھر بلوچوں کے بارے میں کس قدر سینسٹیو موضوع پر انہوں نے کہا تھا کہ ان بلوچوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ان کو کون سی چیز کہاں سے ہٹ کی ہے. اس کے بعد زرداری صاحب نے کس قدر اطمینان کے ساتھ یہ کہہ دیا تھا کہ معاہدے کوئی قرآن اور حدیث تو نہیں ہوا کرتے, اور کہا تھا کہ ججوں کی بحالی کے حوالے سے ان کا بیان سیاسی بیان تھا. یار چودھری برادران کا وہ بیان تم بھول گئے جب وہ ایک فوجی ڈکٹیٹر کی حمایت میں اس قدر بیتاب ہو گئے تھے, اس قدر آگے چلے گئے تھے کہ وہ یہ بیان دینے سے بھی نہیں چوکے تھے کہ ہم ایک فوجی کو 100 بار وردی میں منتخب کریں گے. وردی تو سوری کیا سی غلطی کوری کی تھی تو پیچھے بھی گئی. واقعی اس طرح کا بیان دے دینا کہ جس کا بعد میں تردیدی بیان بھی نہ دیا جا سکے, اس سے پرہیز کرنی چاہیے. اب آج سیاستدان دیکھ لو جب ٹاک شوز میں ایک دوسرے کو نیچے گرانے کی کوشش میں تلخ سے تلخ جملے بولتے ہیں, زہریلے سے زہریلے, کاٹدار سے کاٹدار جملے بولتے ہیں, ایک لمحے کے لیے بھی ان کو احساس نہیں ہوتا کہ کل کو یہ ان جملوں کو مجھے پلٹنا بھی ہے, کل کو یہ جملے مجھے ریٹریٹ. مطلب میرے ذہن میں یہ پچھلے ہفتے ایک ٹاک شو میں عمران خان اور شیخ رشید کو اکٹھے بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا, اور یقین کرو میری نظروں کے سامنے وہ منظر تھا جب ایک ٹاک شو میں مشرف دور میں شیخ رشید صاحب اور عمران خان اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے. بہت بری کی تھی شیخ رشید نے عمران خان کے ساتھ. کون سا جملہ تھا جو نہیں بولا تھا. اور آج اگر شیخ رشید صاحب تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہیں تو کیا ان جملوں کا کفارہ ادا ہو سکتا ہے, کیا ان کی تلافی ہو سکتی ہے, کیا ان کا مداوع ہو سکتا ہے؟ جی شامل ہونا چاہیں بھی چھوڑو, اب وہ ٹاک شو میں جب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ میرا اور عمران خان کا ایک ہی خیال ہے, ایک ہی ہمارا ایشو ہے, کس طرح کہہ دیتے ہیں یار. یہ تم رانا ثناءاللہ دیکھ لو, اسی پنجاب اسمبلی میں بیٹھ کے جب وہ پیپلز پارٹی میں تھے اور شریف برادران کے متعلق وہ جو بولا کرتے تھے اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے, اب وہی جو لفظ ہیں وہ پرتا کے ادھر سے بول رہے ہوتے ہیں. یہ بڑا مشکل ہوتا ہے یہ زبان کو قابو میں رکھنا, اور پھر اگر کوئی بات نکل جائے ایسی, اگر قابو میں نہ رکھے تو اسے پھر سنبھالنا, اسے لپیٹنا. اب بابر اعوان صاحب نے کیا کچھ نہیں کہا ہوا, یعنی اپنے سیاسی مخالفین کے حوالے سے کیا کیا گل افشانیاں نہیں فرمائیں. اب اگر بابر اعوان صاحب واپس پلٹنا چاہتے ہیں تو کیا ان کے لیے یہ ممکن ہے, کیا وہ تمام جو دشنام ترازیاں ہیں, جو الزام تراشیاں ہیں, ان کا تعاقب نہیں کریں گی؟ نہیں, اسی لیے تو آپ وہ بیچارے باہر ہی نہیں نکلتے. میں نے سنا ہم سایوں کو کہہ دیتے ہیں کہ یار بل جمع کران چلے ہیں تو میرا بھی کرا, بڑا ناممکن ہو جاتا ہے. کل ہم گفتگو کر رہے تھے عمران خان کے کوئٹہ میں جلسے کے حوالے سے, تو مقصد یہی تھا کہ اب ہمارے پولیٹیشنز کو میچورٹی کی وہ سٹیج اٹین کر لینی چاہیے جہاں پر صرف جو ہے الزام تراشی یا سخت سے سخت جملوں کا استعمال جو ہے اس سے گریز کر کے ایک مہذب انداز میں, ایک شائستہ انداز میں اپنی بات لوگوں تک پہنچانی چاہیے. اور یہی سیاست کا حسن ہے, یہ تیز سے تیز جملے بولنے, کاٹدار سے کاٹدار, یعنی اپنے جملوں سے دوسروں کو, اپنے مخالفین کو زخمی کرنا مقصود نہیں ہوتا, ان کو متاثر کرنا مقصود ہوتا ہے. اپنی بات مؤثر انداز میں پہنچانا جو ہے وہ ہمارا مطمع نظر ہونا چاہیے, نہ کہ اپنے جملوں کو ہم تلوار کے طور پر استعمال کریں اور بعد میں شرمندہ ہوتے پھریں. وہ ڈاکٹر فقیر کا کہ شعر تمہیں سنا دیتا ہوں. جیپ متانا گھوڑا پاگل گھوڑے کو کہتے ہیں جو پاگل ہو گیا ہو. جیپ متانا گھوڑا کردہ انی مارو مار, ڈیگ دے تو کدی نہ اٹھ دائے دا سوار. بالکل, زبان کا ایک پردہ ہوتا ہے, ایک بھرم ہوتا ہے جو قائم رہنا چاہیے. یہ نکسن نے اپنی جو اس کی شورائے آفاق کتاب ہے لیڈرز, اس میں اس نے چارلز ڈیگال جو فرانسیسی لیڈر ہے جس کو بہت سے اسٹیٹسمین اپنا گرو یا اپنا استاد مانتے ہیں, اس کے حوالے سے, اس سے ملاقات کے جو اس کی ملاقات ہوئی ہے نکسن, اس کے حوالے سے اس نے اپنی اس کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے ڈیگال سے پوچھا تھا کہ سیاست کے گر بتاؤ مجھے, تو اس نے کہا تھا کہ 10 پوائنٹس ہیں. میں نے کہا نہیں, مجھے صرف ایک پوائنٹ بتاؤ جس سے لوگوں کے دلوں پہ راج کیا جا سکے. تو اس نے کہا تھا خاموشی. یعنی بہت سی آپ کمپلیکیشن سے بچ سکتے ہیں اگر آپ بہت مہذب انداز میں کچھ نہ کہیں.
آپ کی خاموشی بہت بڑا میسج ہے کئی موقع پہ. یار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے خاموش رہنے والا پاتا ہے اور بولنے والا کھو دیتا ہے. بے شک. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ. ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے.